वज़ीरिस्तान में मजीद कोई भी ऑपरेशन नाकाबिल कबूल होगा। जनूबी वज़ीरिस्तान में अमन के लिए बुलाए जाने वाले जरगों में सबसे बड़ा इस इलाके पे इस खत्े पे काफ़ी ऑपरेशनों के सिलसिले के ख़त्म होने के बाद जो मजीद ऑपरेशन है उसकी इजाज़त नहीं देंगे। जो शहीद हुए, जो यहाँ पे आते हुए एक्सीडेंट में उनका जो नमाज जनाजा है वो यहाँ पे अदा किया जाएगा। जो तो जो रवैया रियासत का है ये हमें मजबूर करना चाहते हैं कि ये लोग बगावत करें। दरमियान में उनको एक्सीडेंट हुआ तो उसमें हमारे 3 भाई शहीद हो गए। उस हवाले से फिर कौम ने फैसला किया कि चूंकि इस हवाले से हम 3 रोज़ा सोग मनाएंगे। जी हयातुल्लाह मसूद आप लोग की खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर हूँ जनूबी वज़ीरिस्तान के हेडक्वार्टर मकीन से। आज यहाँ पर महसूद कौम की ने अमन के हवाले से एक जरगा बुलाया था, जो अगर कहा जाए कि जनूबी वज़ीरिस्तान में अमन के लिए बुलाए जाने वाले जरगों में सबसे बड़ा जरगा है, जिसमें बुनियादी तौर पर जनूबी वज़ीरिस्तान में मौसम सरमा के बाद जो टांग से के वाक़े से लेकर फिर जनूबी वज़ीरिस्तान में फिर यहाँ तक दशका में जो ऑपरेशन हुए, जो वाक़यात हुए, जिसमें मकामी लोगों को यहाँ से निकालने की अल्टीमेटम दे दी गई सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से। तो उसके ऊपर वक्तन फ़वक्तन पहले सरारोगा में भी जरगा हुआ, टांग में भी हुआ, मुख्तलिफ़ मकामात पर जरगे होते रहे और आवाम की जानिब से दोबारा नकल मकानी और ऑपरेशन की मुखालफत सामने आती रही। तो इसको देखते हुए गुज़िश्ता दिनों टांग में जो आल सियासी इत्तेहाद है जनूबी वज़ीरिस्तान का, तो उनकी एक बैठक हुई जिसमें मुतफ़िक़ा तौर पर यह फ़ैसला किया गया कि मकीन के मकाम पर 30 तारीख़ को जरगा बुलाएंगे और उस जरगे में मुतफ़िक़ा तौर पर पूरी महसूद कौम शरीक होगी और वहाँ पे एक मुस्तकिल फ़ैसला होगा कि जो जनूबी वज़ीरिस्तान में मुस्तकिल अमन के क़ियाम के लिए। तो उसके बाद जो आज यहाँ पे जो जरगा हुआ है, तो इसमें वो महसूद कौम से ताल्लुक़ रखने वाले हर तबके फ़िक्र के लोगों ने शिरकत की और कसीर तादाद में शिरकत की। और ये एक अफसोस की बात ये भी है कि कुछ साथी कुछ वाना से कुछ लोग जरगे में शिरकत के लिए आ रहे थे, उसका रास्ते में कहीं एक्सीडेंट हो गया, तो उसमें जो 3 अफराद है वो जान बहक भी हुए। अभी तक तो जरगा जारी है, लेकिन इतलात ये है कि सिक्योरिटी फोर्सेस के पास मशरान का जो जरगा गया हुआ था, उन्होंने 10 दिनों का अल्टीमेटम मांगा था, जो डिमांड्स उनके सामने रखे थे। तो अभी आगे का लाहे अमल क्या है वो मशरान जरगे के बताएंगे। वज़ीरिस्तान में मजीद कोई भी ऑपरेशन नाकाबिल कबूल होगा, लेकिन चूंकि आज आपको पता है कि वाना से हमारे वजीर जो भाई थे वो आ रहे थे, दरमियान में उनको एक्सीडेंट हुआ तो उसमें हमारे 3 भाई शहीद हो गए। उस हवाले से फिर कौम ने फैसला किया कि चूंकि इस हवाले से हम 3 रोज़ा सोग मनाएंगे, पूरे महसूद बेल्ट जो है ना उसमें काले झंडे हम लहराएंगे और 10 तारीख को टाउन हॉल टांग पे एक ग्रैंड जरगा होगा, जिसमें जितना कि आज लोग जमा हुए हैं उसमें इससे ज्यादा लोग जमा होंगे, क्योंकि हमारे अक्सर लोग टांग डी खान में हैं। तो फिर उस दिन हम एक फैसला करेंगे और मेरा तजवीज़ ये होगा और इस पे बात भी हुई है कि हम कावड़ के मकाम पे लोअर वज़ीरिस्तान और अपर वज़ीरिस्तान का रोड उसी वक्त तक बंद करेंगे जब तक कि ये आर्मी अपने बात से पीछे ना हटे और वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन का खात्मा ना करे। इस हवाले से जरगे के बाकी मशरान की राय भी यहाँ पे जो शरीक है वो भी आप लोग के साथ शरीक करेंगे। लेकिन अभी एक ये फैसला भी हुआ है कि जो शहीद हुए, जो यहाँ पे आते हुए एक्सीडेंट में उनका जो नमाज जनाजा है वो यहाँ पे अदा किया जाएगा, जो मेरे अकब में आप लोगों को नज़र आ रहा है। तो जनाजे के बाद फिर जो कौमी मशरान है वो आगे का लाहे अमल बताएगा और कौमी मशरान की राय भी इंशाल्लाह हम आप लोगों के साथ शरीक करेंगे। रियासती जो बर्बरियत चल रही है, काफ़ी अरसे से ऑपरेशन पे ऑपरेशन चल रहा है और वो ऑपरेशन मुसलसल नाकाम हो रहे हैं।
اور اس کی ناکامی کے بعد جو لوگ گئے تھے 15-20 سالوں سے علاقہ خالی تھا، اس کے بعد جو دشقہ میں آپریشن ہوا ہے تو وزیرستان کے مختلف علاقوں میں آپریشن بھی ہو رہے ہیں اور کچھ علاقوں کو الٹیمیٹم دیا ہوا ہے. تو اس حوالے سے جرگہ تھا کہ ہم جو ہے نا آپریشن کو اس علاقے پہ اس خطے پہ ہم کافی آپریشنوں کے سلسلے کے ختم ہونے کے بعد ہم اور جو مزید آپریشن ہے اس کی اجازت نہیں دیں گے. یہ جرگہ کا مشترکہ فیصلہ تھا. وہ سب جو ہمارے قومی مشران ہیں، سیاسی ہے، یہ سب نے متفقہ طور پہ کیا. آج چونکہ شہداء ہو گئے تھے جو ہمارے جرگے میں پارٹیسپینٹ آ رہے تھے ہمارے وانا سے، ان کی وجہ سے وہ راستے میں ان کی شہادت ہو گئی ایکسیڈنٹ کی وجہ سے. اس کی وجہ سے پھر اعلان یہ ہے کہ 3 دن سوگ ہوگا اور اس کے بعد 5 تاریخ کو ٹانک میں جو کمیٹی ہے جو ہماری پولیٹیکل الائنس جو ہے اس کی اور جو قومی مشران ہیں وہاں کا ایک میٹنگ ہوگا ٹانک میں. اس کے بعد جو ہے نا اگلا عمل جو ہے نا طے ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے میڈیا کے تمام ساتھیوں کو آج کے حالیہ جرگے کو کوریج دینے پر ہم شکر گزار ہیں. وزیرستان اپر کے تمام اقوام کی طرف سے، تمام سیاسی جماعتوں کی طرف سے، تمام جتنی بھی سماجی تنظیمیں ان کی طرف سے آج جو حالیہ بدامنی کی ایک خاص لہر اور سیکیورٹی ایجنسیوں کی طرف سے جو علاقے کچھ مخصوص علاقے خالی کرنے کے بارے میں جو رائے دی گئی ہے، جو آرڈر دیا گیا ہے، تو اس متعلق ایک امن کے لحاظ سے تمام اقوام کا جرگہ مکین کے سرزمین پر منعقد کیا گیا تھا اور اس میں کچھ خاص فیصلے بھی کیے گئے. اس فیصلے کے تناظر میں تمام مشران اور سیاسی جماعتوں کے جتنے بھی عہدیداران ہیں انہوں نے ایک خاص لائحہ عمل کے تحت جرگے کو دوام دیتے ہوئے کچھ خاص فیصلے بھی کیے جو کہ قومی مشران کے ساتھ انہوں نے پبلک نہیں کیے. اور اس کے بعد 5 تاریخ اور 10 تاریخ کو رفتہ مزید جرگہ منعقد ہوئے. ان جرگوں میں تمام اقوام پھر سے شرکت کریں گے اور ایک خاص لائحہ عمل تیار کیا جائے گا تاکہ حالیہ بدامنی کی لہر کو خوش اسلوبی سے طے کیا جائے اور اس کے بعد لوگوں میں جو خوف و ہراس کا ماحول ہے وہ بھی ختم کیا جائے اور لوگ اپنی سرزمین پر غربت کے ہاتھوں جو مجبور ہیں تو ان کو اپنے مکانات اور اپنے علاقے میں رہنے میں آسان ہے. آج کا جو مسعود قوم کا جرگہ ہوا مکین پہ تو اس میں یہ فیصلہ ہوا کہ یہاں پہ جو حالات ہے، یہاں پہ جو نقل مکانی کے لیے الٹیمیٹم دیتے ہیں آرمی والے، تو اس کے خلاف یہ احتجاجی جرگہ ہوا. تو اس جرگے میں یہ فیصلہ ہوا کہ اگلے 10 جنوری کو ٹاؤن ہال میں پوری مسعود قوم کی ٹرائب کی جتنی بھی مسعود افیسر فورم ہے، ملک سے ہیں یا MNA MP جتنے بھی اسٹیک ہولڈر سب کو دعوت دی ہے کہ وہاں پہ بیٹھیں گے، وہاں پہ ایک عمل طے کریں گے، فیصلہ کریں گے کہ آگے ہم کون سا قدم اٹھائیں، اس پہ عمل کریں گے انشاءاللہ. متاثرین یہاں پہ نکلے وزیرستان سے، خاص کر مکین ایریا سے. یہاں پہ انتظامیہ کی یا مطلب حکومت کی طرف سے کوئی اس طرح فیسیلیٹیٹ نہیں کیے ان لوگوں کو. یہاں پہ جتنے بھی لوگ نکلے یہاں کے مکین کے لوکل لوگوں نے اپنی مدد، آپ یہاں پہ جو تنظیمیں ان کے ورکروں نے ان کو حفاظت طریقے سے نکالا ہے، یہاں پہ ان کو سیٹل بھی کیا ہے. اور اس کے علاوہ گورنمنٹ کی طرف سے ویسے خاص کوئی عمل نہیں ہے. یہی مطالبہ ہے مسعود قوم کا کہ ہمیں امن دے، ہمیں امن میں رہنے دیں. ہم پر امن لوگ ہیں، امن چاہتے ہیں، ہم پاکستان کے وفادار ہیں، غدار نہیں ہے. لیکن یہ لوگ جو رویہ ریاست کا ہے اس کا یہ ہمیں مجبور کرنا چاہتے ہیں کہ یہ لوگ بغاوت کریں. یہاں پہ جتنے بھی آپریشن ہوئے ہیں رائے نجات یا ضرب عضب، اس ٹائم جب اعلان کیا، ریاست نے اعلان کیا تو ہم نے وزیرستان پورا خالی کر دیا. دکانیں، مارکیٹیں، گھریں، مطلب صرف چادر اور چپلیں پہن کر ہم نکل گئے یہاں سے. 10 سال کے بعد جب ہم واپس آئے ہیں تو یہاں پہ ٹیررسٹ ان سے زیادہ تھے. پہلے تو صرف طالبان تھے، ابھی اس کے ساتھ ساتھ گوٹ طالبان بھی آ گئے، اس کے ساتھ اغواکار بھی آ گئے، اس کے ساتھ ٹارگٹ کلر بھی آ گئے. ان سے مطلب علاقہ اور بھی افیکٹڈ ہو رہا ہے. مطلب کوئی اس طرح یہاں پہ وزیرستان کو یہ جو کہہ رہے تھے کہ آپ لوگ واپس چلے جائیں، آپ کا علاقہ کلیئر ہے، کوئی کلیئر نہیں ہے. صرف اور صرف یہاں پہ آرمی والوں نے بزنس کیا ہے، یہاں پہ بزنس کے تھرو آئے ہوئے ہیں. امن ممکن اس طرح کہ پہلے بھی اگر یہ اس دور سے طالبانائزیشن سے پہلے آپ دیکھیں اس علاقے میں امن تھا. یہ جو بارڈر تھا جو کہہ رہا ہے کہ بارڈر ہے، بارڈر یہ مسعود ٹرائب جو تھے یہ اس کی دفاع کر رہے تھے. کوئی چیز یہاں پہ نہیں تھی، سب امن تھا، لوگ بھی خوش تھے، کاروبار بھی تھے، روزگار بھی تھا، لوگ بھی خوش تھے. ابھی جس طرح یہ پالیسی یہاں پہ آ گئی، یہ کاروبار کی، بزنس کی پالیسی، اس پالیسی کی وجہ سے آج کل یہ حالات ہیں ہمارے وزیرستان کے کہ خون پہ کمائی شروع ہے. یہاں پہ جب ڈرون ہوتا ہے تو ڈرون گھروں پہ ہوتا ہے، بیچارے معصوم لوگ اس میں مر جاتے ہیں، شہید ہو جاتے ہیں. تو وہاں پہ ISPR اسٹیٹمنٹ چلاتا ہے کہ وہاں پہ دہشت گرد کا مقابلہ ہوا، دہشت گرد اللہ کوئی دہشت گرد نہیں مارے، صرف اور صرف ہماری عوام کو مار رہے ہیں. اس کی مذمت کرتے ہیں. اگر یہ سلسلہ بند نہ ہوا تو ہم مجبور